नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बअद मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फलम्मा बलगा मअहु या क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहुका फंज़ुर माज़ा तरा क़ाल या अबति फ़अल मा तुअमर आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ान करामी, इन अय्याम में हर मुसलमान बंदा अपने इस्तादात के मुताबिक कुर्बानी करता है और अल्लाह पाक के हुक्म को पूरा करता है। और इन अयाम को निस्बत है ख़ास तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उस कुर्बानी से जो अल्लाह के रास्ते में इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दी। इसी वजह से ख़ास तौर पर मुसलमान कसरत के साथ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस कुर्बानी के पहलू को बयान भी करते हैं, ज़िक्र भी करते हैं और अपने ईमान को मजबूत भी करते हैं। इस वाक़े को बयान करते हुए उलमा अक्सर तौर पर स्टेजों के ऊपर ऐसी गलतियां करती हैं जो गलतियां बहुत बड़ी हैं, न कुरान में हैं वो चीज़ें, न हदीस में हैं, लेकिन उलमा अपने अपने स्टेजों में इसको बयान करते हैं। अब इस वाक़े को इस अंदाज के साथ और इस अल्फाज के साथ बयान किया जाता है गोया कि अपनी आंखों से इस वाक़े को देख रहे हों। ये रंग देकर अवाम के सामने इसको बयान किया जाता है। आज की इस वीडियो के अंदर 7 ऐसी चीजें मैं आपके सामने रखूंगा जिनका तज़किरा कहीं से नहीं मिलता, फिर भी उलमा उन चीजों को अवाम के सामने बयान करते हैं। और कुछ चीजें ऐसी हैं जो बड़ी इख्तलाफी हैं जिसमें उलमा को बड़ी तफसीली गलतियां लगी हैं, हालांकि हकीकत कुछ और है और उलमा उस चीज को किसी और अंदाज में बयान कर रहे हैं। ये वाक़या शुरू होता है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ के साथ, जैसे कि अल्लाह पाक ने कई सारे मकामात में खुद कुरान मजीद में बयान किया है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की अल्लाह पाक से अपने बेटे के बारे में, तो अल्लाह ने ये दुआ कबूल करके बेटा अता कर दिया। फबशरनाहु बिग़ुलामिन हलीम, अल्लाह ने एक बुर्दबार और नेक तबीयत अल्लाह पाक ने एक फर्जंद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अता फरमा दिया। इसी वजह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे का नाम इस्माइल रखा, क्योंकि इस्माइल का जो लुग़वी माना बनता है वो भी अल्लाह की दुआ बनता है। तो चूंकि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की दुआ का नतीजा है जो अल्लाह पाक से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मांगी, तो इसी वजह से इसका नाम इस्माइल रख दिया। फिर फलम्मा बलगा मअहु साया, अब पहले तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को औलाद हो नहीं रही थी, जब औलाद हो गई तो फिर आगे अल्लाह पाक ने इम्तिहान ले लिया कि यही बच्चा इस्माइल अलैहिस्सलाम जब चलने फिरने और काम काज करने के काबिल हो गया। कुरान मजीद की इस लफ्ज को, इस जुमले को जरा गौर से समझे कि अल्लाह इरशाद फरमाता है फलम्मा बलगा मअहु साया, कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ जब काम काज करने के काबिल हो गए, चलने फिरने के काबिल हो गए, दौड़ने के काबिल हो गए, जो भी अल्फाज जो भी लफ्ज का आप तर्जमा निकालें, तो जब इस उम्र को पहुंचे तो अल्लाह पाक ने उस वक्त ये कुर्बानी मांगी। इस जुमले से ये साबित होता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र ये तकरीबन इतनी हो चुकी थी कि इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र ये इतनी हो चुकी थी कि वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ काम काज करने में छोटे छोटे आम जो काम होते हैं जो बच्चे आमतौर पर कर लेते हैं उतने काबिल हो गए और चलने फिरने के भी काबिल हो गए, सही तरीके से बात समझने और काम मुकम्मल करने के काबिल हो चुके थे इस्माइल अलैहिस्सलाम। तब अल्लाह पाक ने कुर्बानी मांगी। अब आइए इसके मुकाबले में हदीस की तरफ आते हैं। ये बहुत बड़ी तफसीली गलती है जो उलमा अपने अपने स्टेजों में बयान करते हैं। इस वाक़े को इस अंदाज में उलमा बयान करते हैं कि इस्माइल अलैहिस्सलाम को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम छोड़कर मक्का में चले गए, फिर जब वापस आए तो कैसे आए, उस वक्त आए यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस्माइल अलैहिस्सलाम और बीबी हाजरा के साथ उस वक्त मुलाकात हो रही है जब इस्माइल अलैहिस्सलाम बिल्कुल जवान हो चुके थे और शादी भी हो चुकी थी। तब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस आए और आकर उनकी मुलाकात की। और ये उलमा अपनी तरफ से भी बात नहीं करते, खुद सही बुखारी के अंदर ये हदीस है, हदीस नंबर है 3364 नंबर हदीस है, ये बुखारी शरीफ के अंदर मुकम्मल तफसील के साथ इस वाक़े को बयान किया जाता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को छोड़कर गए, यहाँ भी बीवी हाजरा को भी छोड़कर गए, मक्का में अल्लाह का हुक्म कहकर गए, छोड़ के चले गए।
پھر کئی سال گزر گئے، جب واپس آئے تو اس وقت حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی بھی ہو چکی تھی۔ وہ مکمل واقعہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آئے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام گھر میں نہیں تھے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیوی گھر میں تھی، تو اسے پوچھا، ہاں گھر کے حال احوال پوچھے، تو بیوی نے کچھ شکایت کی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی، جس کے نتیجے میں ابراہیم علیہ السلام نے یہ کہا کہ اپنے گھر والے کو یعنی اپنے خامد کو اسماعیل علیہ السلام کو یہ کہہ دینا کہ تمہارے گھر کی جو دہلیز ہے وہ صحیح نہیں، اس کو تبدیل کر دے، تو جس کے نتیجے میں اسماعیل علیہ السلام نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی۔ یہ مکمل واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بیان کیا جاتا ہے، اور پھر بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دوسری دفعہ جب آئے تو اس وقت ملاقات بھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ ہوئی۔ تو اس حدیث کو اگر سامنے رکھیں، حدیث تو یہ ثابت ہوتا ہے، حدیث سے یہ واقعہ اس انداز میں ثابت ہوتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جب اپنے بیٹے کو اسماعیل علیہ السلام کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، تو واپس جب آئے تھے تو اسماعیل علیہ السلام کی شادی بھی ہو چکی تھی اور اسماعیل علیہ السلام جوان تھے۔ اور ادھر قربانی والا اگر واقعہ دیکھیں، قرآن مجید کو دیکھیں، قرآن مجید کے ظاہری لفظ کو دیکھیں، تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کے جو ملاقات ہو رہی ہے وہ ان ایام میں ہو رہی ہے کہ اسماعیل علیہ السلام ابھی چلنے پھرنے کے عمر کو پہنچے تھے، صحیح طریقے سے چل پھر سکتے تھے، تو اللہ پاک نے قربانی کا حکم بھی دیا، اور ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی یہ ملاقات بھی ہو گئی تھی، گویا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام گھر میں آ گئے تھے۔ تو اب ہمارا انداز کیا ہے؟ یاد رکھیں، ہم ان موصوف کی طرح نہیں ہیں کہ جو قرآن کے صریح الفاظ کو چھوڑ کر حدیث کے اوپر عمل کریں۔ ہمارا جو نظریہ اور ہمارا جو اصول ہیں قرآن اور حدیث کے، اور حدیث صحیح طریقے سے دین کے جو اصول ہیں وہ یہ ہے کہ قرآن مجید کے الفاظ کو دیکھا جائے گا، جب قرآن مجید کے صریح الفاظ سامنے ہو جو، تو اس کے مقابلے میں اگر حدیث آ جائے، حدیث صحیح بھی ہو، تو ہم حدیث کو مرجو کر کے قرآن کو راجع کرتے ہیں اور قرآن مجید پر عمل کرتے ہیں۔ تو اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ یاد رکھیں، ثابت یہ ہوتا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام ابھی جوان نہیں ہوئے تھے، لڑکپن کی عمر کے تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس اپنے گھر میں آ گئے تھے، تو اس وقت یہ قربانی کا حکم لاگو ہوا تھا۔ اس کے مقابلے میں جو بخاری کی یہ حدیث ہے، یہ حدیث قابل عمل نہیں ہوگی۔ اس حدیث کے اس روایت کو نہ اس کے ساتھ استدلال کیا جائے گا، نہ اس کو صحیح مانا جائے گا۔ اگرچہ الفاظ کے اعتبار سے دیکھا جائے اور سند کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ حدیث صحیح ہے۔ خود بخاری، امام بخاری نے ہر اصول کے مطابق صحیح کر کے اس حدیث کو کتاب کے اندر درج کیا ہے۔ پھر بھی ہم قرآن مجید کے الفاظ پر عمل کریں گے، اس کو صحت کے درجے میں دیں گے، اور مکمل ہمارا یہ واقعہ ہوگا اسی طریقے سے بیان ہوگا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کے لڑکپن کے زمانے میں واپس آ چکے تھے۔ اب پھر کچھ علماء اس کی تطبیق بھی دیتے ہیں، لیکن چونکہ یہ تطبیق دینے کا ٹائم نہیں ہے یا وہ میرا موضوع نہیں ہے، ورنہ اس حدیث کو اور قرآن کو تطبیق بھی دے کر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ بہرحال یہ پہلی غلطی ہے جو علماء اپنے اسٹیجوں پہ کرتے ہیں۔ اب آئیے دوسری غلطی۔ آگے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ خواب آیا، خواب آنے کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام مینا کے میدان میں پہنچ چکے، اور جو جملہ آگے مکالمہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اور اسماعیل علیہ السلام کا آپس میں ہوتا ہے، تو قرآن مجید میں وہ لفظ آئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا فانظر ماذا ترى، یعنی اس سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى۔ یہ جملہ آیا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرا بیٹا اسماعیل، میں نے رات کو خواب میں دیکھتا ہوں۔ کیا دیکھتا ہوں میں رات کو خواب میں؟ کہ انی اذبحک، کہ میں بے شک تجھے کیا کرتا ہوں، ذبح کر رہا ہوں۔ اب یہاں پر علماء بہت بڑی غلطی کرتے ہیں، اپنے اپنے سٹیجوں میں اس واقعے کو یوں بیان کرتے ہیں کہ دیکھیں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو رات کو خواب آیا کہ کسی چیز کو قربان کر رہے ہیں، وہاں یہ بھی نہیں کہتے کہ اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے منع۔ اگر یہ کہتے تو پھر یہ سوال ہوتا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو رات کو خواب آیا اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کریں، تو صبح اٹھ کے انہوں نے جانوروں کو کیوں قربان کیا؟ تو پھر اس الفاظ کو تبدیل کر کے کہتے ہیں کہ نہیں، وضاحت کے ساتھ نہیں آیا خواب، خواب میں یہ دکھایا گیا تھا کہ کسی چیز کو قربان کر رہے، یا کچھ یوں کہتے ہیں کہ خواب میں یہ آواز آئی تھی کہ ابراہیم علیہ السلام اٹھ اپنی پیاری چیز کی قربانی کر، یوں کہتے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام صبح اٹھے، پہلی رات خواب آیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربانی کی، گایوں کی یا بڑے جانوروں کی، جس کی بھی قربانی کی۔ دوسری رات پھر خواب آیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر قربانی کی۔ کس چیز کی قربانی کی؟
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اونٹوں کی قربانی کی. تیسری رات پھر خواب ہے. حالانکہ یہ واقعہ نہ قرآن کے اندر ہے نہ حدیث کے اندر ہے, کسی جگہ پہ یہ واقعہ نہیں آتا کہ ابراہیم علیہ السلام کو یہ خواب آیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اٹھ کر صبح جانوروں کی قربانی کی. اور قرآن کے ظاہری الفاظ کو اگر دیکھیں تو یہ ان کا واقعہ ظاہری الفاظ کے بھی خلاف آتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یا بنیا انی اری فی المنام انی اذبحک. قطعی طور پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ میں نے رات کو خواب دیکھتا ہوں. کیا دیکھتا ہوں میں رات کو خواب میں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. گویا کہ خواب یہ آیا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ میں چھری ہے اور اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو لٹا کر یہ ذبح کر رہے ہیں. خواب کے الفاظ سے یہی ثابت ہوتا ہے جو قرآن کے اندر آئے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب دکھایا گیا تھا, کسی انداز میں بھی دکھایا گیا ہو کہ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں. تو یہ جو قصے بیان کیے جاتے ہیں پھر قرآن کے الفاظ کے خلاف ہے. تو پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو رات کو خواب آیا کہ اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں تو نبی کا خواب تو وہی ہوتا ہے. تو یہ بنتا بھی نہیں کہ ابراہیم علیہ السلام رات کو خواب میں دیکھیں کہ اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں, صبح اٹھ کر جانوروں کی قربانی کرنے لگ جائیں. یہ نہیں بنتا, نبی کا خواب وہی ہوتا ہے. تو لہٰذا جو صحیح حدیث کی اس قرآن مجید کی آیت کی تفسیر بنتی ہے وہ یہی کہ رات کو ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا, صبح اٹھے بلا دریغ بلا سوچے سمجھے اسماعیل علیہ السلام کو تیار کر کے مینا کے میدان میں پہنچ چکے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ہی قربانی کرنے لگ گئے. تو یہ دوسرے نمبر پر بہت بڑی غلطی جو علماء کرتے ہیں. پھر آ جاتا ہے بات آگے تیسرے نمبر پر کہ فانظر ماذا تری. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ جملہ بولا کہ اے اسماعیل میں نے رات کو خواب دیکھتا ہوں لیکن اب تیرا کیا خیال ہے. اب یاد رکھیں یہاں پر بھی علماء کئی سارے اقوال اور کئی سارے تشریحاں کرتے ہیں, مختلف انداز میں تشریح کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ اسماعیل علیہ السلام میں کیا ہے, اسماعیل علیہ السلام کی بھی تاکہ قربانی ہو جائے. حالانکہ یہ بات صراحتاً ان کے واقعات بیان کرنا یہ قرآن کی اس تفسیر کے قرآن کی ان الفاظوں کے خلاف ہے. اصل میں بات یہ تھی کہ ابراہیم علیہ السلام وہی بات کہ ابراہیم علیہ السلام نے یہ کہا کہ میں تو اپنا کام مکمل کر چکا کہ رات کو میں نے خواب میں دیکھا کہ تجھے ذبح کر رہا ہوں, اب میں نے جو دیکھا ہے اس کے لیے میں تو راضی ہوں, میں نے تو کرنا ہی کرنا ہے. یہ نہ کہ سوچنا کہ اسماعیل علیہ السلام کہ تو اگر راضی نہیں ہوگا تو میں اپنی قربانی سے پیچھے ہٹ جاؤں گا, یہ بات نہیں ہے. لیکن سوال یہ تھا جو آگے والے جو الفاظ ہیں وہ اس کو واضح کرتے ہیں قرآن مجید کی آیت کے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا فانظر تیرا کیا خیال ہے, ماذا تری جو میں دیکھ کے آیا ہوں, میں نے جو دیکھا ہے اس کو میں تو کروں گا مکمل, اب تیری رائے کیا ہے. گویا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام چاہتے یہ تھے کہ اسماعیل علیہ السلام اپنے قربانی بھی پیش کریں. فانظر ماذا تری. آگے اسماعیل علیہ السلام نے پھر کہا یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین. جو یہ جملہ ہے یہ پہلے والے جملے کی تشریح بنتی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سوال اللہ کے حکم پہ نہیں کیا تھا کہ اللہ نے خواب دکھایا حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کریں تو ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے سے پوچھنا ہے. بیٹے سے پوچھنا مقصد نہیں تھا بلکہ یہ مقصد تھا کہ ابراہیم علیہ السلام اپنا کام مکمل کر رہے ہیں, اسماعیل علیہ السلام بھی اپنی قربانی دیکھنے کے لیے راضی ہیں یا نہیں. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی تو پھر نبی تھے. حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے ابا جان جیسے اللہ نے تجھے حکم دیا ہے ویسے تو کر گزر, میرا کام کیا ہے اللہ مجھے صبر دے گا, میں صبر کرنے والے میں سے ہوں گا, انشاءاللہ صبر ہی کروں گا. تو یہ تیسری غلطی ہے جو علماء اکثر طور پر اپنے اپنے تجربے کرتے ہیں. پھر آگے آ جاتا ہے چوتھے نمبر پر وَتَاللَّهُ لِلْجَبِينَ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو لٹا دیا. اب یہ للجبین کا جو لفظ ہے نا, اس جبین کے لفظ کو ظاہری لفظ کو دیکھ کر علماء نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو اوندا لٹا کر پیشانی کے بال لٹا کر ذبح کیا تھا. حالانکہ قرآن مجید کے اس لفظ کا ترجمہ پیشانی ہے ہی نہیں. مغالطہ اسی لفظ لگا کہ جبین کا پیشانی مطلب ہوتا ہے تو پیشانی کے بر ہی لٹایا تھا. حالانکہ جب بھی کوئی بندہ کسی جانور کو لٹاتا ہے ذبح کرنے کے لیے تو اوندا پیشانی کے بر لٹا کر نیچے سے چھری تو نہیں چلاتا. پھر وہ یہ لفظ کو ظاہر کرتے ہیں کہتے ہیں یہ قرآن مجید کے اندر ہے, حالانکہ جبین کا مطلب پیشانی ہے ہی نہیں, مغالطہ یہ لگا.
फिर कई उलमा तो फिर कहानियां करने शुरू कर देते हैं कि इस्माइल अलैहिस्सलाम ने क्या किया, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, मेरे अब्बा जान अपने जो आंखों पर पट्टी लगा दे ताकि तू मेरे ये रुखसार को ना देखे, अगर तू देखेगा तुझे रहम आ जाएगा, फिर ये छोड़ देगा इब्राहिम अलैहिस्सलाम। वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेटे को ज़िबा करने के लिए ले आ चुके हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने ये कहा कि ऐसा कर, मुझे ऊंधा लिटा देता कि मैं भी अपनी नजरों से तुझे ना देखूं, ऐसा ना हो कि मेरी आंखों से आंसू आ जाए। मुख्तलिफ अंदाज में फिर तशनीह करते हैं, मुख्तलिफ अल्फाज से जो है ना ये किस्से बयान करते हैं। हालांकि मतलब ये है, ये देखो लुगत की अगर किताबें उठाकर देखो, जबीन का मतलब होता है करवट और जिबना का मतलब होता है यानी जबीहा का मतलब होता है पेशानी। तो हर इंसान के हर चीज के चेहरे के अंदर एक जबी होती है और दो जबीन होती हैं। तो ये जबीन के बाल जो लिटाया था हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, ये करवट के बाल लिटाया था। और आमतौर पर जब भी कुर्बानी करते हैं ऐसे ही करते हैं, जैसे कि हम जानवरों को किबला रुख करवट के बल लिटाकर फिर ही ज़िबा करते हैं। तो ये सुन्नत के मुताबिक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने लिटा दिया था, बाकी कोई ऐसी बात नहीं जो आमतौर पर सटेजों में की जाती हैं। फिर आगे आ जाता है बात, आगे समझे, ये 5वें नंबर पर जो गलती आई है वो गलती क्या कि आमतौर पर यह भी बयान किया जाता है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने छुरी चलाई और चलाते रहे लेकिन छुरी ने ज़िबा करना छोड़ दिया और छुरी ना चली। कई सारे उलमा तो ये कहते हैं अपने अपने स्टेज पे कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जो गर्दन थी, इस गर्दन के ऊपर अल्लाह पाक ने लोहे की एक पट्टी लगा दी थी कि छुरी वहां काम करना छोड़ दिया, छुरी ने। अगर ऐसा होता, याद रखो ये भी अल्लाह की कुदरत की कोई मुनाफी बात नहीं है, इससे पहले भी बड़े बड़े वाकयात हो चुके हैं कि आग ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नहीं जलाया, ये भी वाकया हो चुका है। छुरी अगर नहीं काटी तो ये अल्लाह की कुदरत के मुखालिफ नहीं है। लेकिन बात यह है कि वाकया कहाँ है, कुरान में भी नहीं है, हदीस में भी नहीं है, किसी जगह पर भाई ये नहीं है, सही रिवायतों के साथ ये वाकया नहीं मिलता कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी चलाते रहे लेकिन छुरी ने काटना छोड़ दिया था और छुरी नहीं चली थी। ये भी खाम खा के अपनी ही बातें हैं। और असल में बात क्या है कि छुरी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चलाने के लिए तैयार हो चुके थे, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लिटा भी दिया था। तब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने निदा कर दी, बस रुक जा इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तूने अपना काम मुकम्मल कर दिया, तेरा काम हो गया। फिर आगे आ जाते हैं 6 नंबर पर जो गलती आती है। अल्लाह पाक ने भी कुरान मजीद के अंदर ये आयत नाजिल की है कि कद सद्दक़्ता रुया इन्ना कज़ालिका नज़िल मुहसिनीन। कद सद्दक़्ता रुया, ये जुमला जो आता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को निदा आई, फनादैनाहु या इब्राहिम, कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम बस तेरा काम मुकम्मल हो चुका कि तूने अपना ख्वाब सच कर दिखाया। सवाल ये होता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो सच नहीं किया अभी तक कि इस्माइल अलैहिस्सलाम जिंदा है, इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबा नहीं किया, वो कुर्बानी का जो ख्वाब था वो ख्वाब मुकम्मल नहीं हुआ। और अल्लाह ने कहा है कि तेरा ख्वाब सच्चा हो गया। ख्वाब सच्चा तो नहीं हुआ, ख्वाब सच्चा तो तब होता जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ज़िबा हो जाते, इब्राहिम अलैहिस्सलाम कुर्बान कर देते। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो नहीं किया कुर्बानी। तो इसका जवाब ये है, याद रखें कि अल्लाह पाक ने भी सच कहा, ये कुरान के अल्फाज है, मैं कुरान के अल्फाज की तशरीह कर रहा हूँ कि अल्लाह पाक ने भी ये कह दिया कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब सच कर दिखाया। याद रखें इस वजह से कि इंसान जो होता है वो फेल का मुकल्लिफ होता है, इंसान ने अपना फेल मुकम्मल करना होता है, नतीजा अल्लाह पाक के हाथ में है। नतीजा वैसे इसके फेल के मुताबिक हो या ना हो, मुरत्तब हो सही तरीके से या ना हो, वो अल्लाह के बस में है, इंसान के बस में वो बात है नहीं। इंसान के बस में सिर्फ फेल है। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपना फेल मुकम्मल कर लिया। तो जब फेल मुकम्मल कर लिया तो अपने ख्वाब को भी सच कर दिखाया। बाकी इस पर नतीजा ज़िबा होने का जो था वो नतीजा अल्लाह पाक ने नहीं होने दिया। और दूसरी अल्लाह पाक की जो हिकमत होती है, हिकमत का पत्ता भी अल्लाह को होता है, अल्लाह के अलावा हिकमत का पत्ता किसी को नहीं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नबी हैं, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम नबी हैं, लेकिन अल्लाह पाक ने ख्वाब में दिखा दिया कि कुर्बानी कर रहे हैं, ज़िबा कर रहे हैं, लेकिन ज़िबा होगा या नहीं होगा वो अल्लाह की हिकमत में वो पोशीदा है बात, वो अल्लाह पाक ने किसी को नहीं बताया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी नहीं पता कि इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबा करूंगा, ज़िबा नहीं होगा। इस्माइल अलैहिस्सलाम को भी नहीं पता कि मेरे गर्दन के ऊपर छुरी जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चला रहे हैं ये मैं ज़िबा नहीं होगा। अगर पता होता तो फिर कुर्बानी नहीं बनती, लिहाजा पता नहीं था। हिकमत अल्लाह पाक की पोशीदा होती है, हिकमत अल्लाह पाक ने अपने हाथ के अंदर रखी हुई है। लिहाजा इस वाक़े से ये जो सबक मिलता है बहुत बड़ा सबक मिलता है। एक सबक ये मिलता है, याद रखें कि जिस तरह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फेल मुकम्मल कर लिया तो इंसान के बस में भी फेल है। इंसान को चाहिए कि अपना फेल अपना काम मुकम्मल करे, नतीजे को ना देखे। नतीजा क्या होगा, आमतौर पर हम जो देखते हैं ना
وہ اس کے رزلٹ کو دیکھ کر ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ایسا اگر ہم نے کر لیا تو ایسا ہو جائے گا، لیکن ہمارا کام یہ نہیں ہے. ہمارا کام کیا ہے؟ ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اللہ کے حکم کو دیکھیں اور اللہ کے حکم پر اپنا سر خم کر دیں. باقی اس کا نتیجہ کیا ہوگا، کیسے ہوگا، کیوں ہوگا، کس طرح ہوگا، آج ہوگا، کل ہوگا، وہ اللہ کے قبضے قدرت میں ہے. جیسا بھی ہو، جس طرح بھی ہو، وہ اللہ پر چھوڑ دیں. آپ کا کام یہ ہے کہ آپ کام مکمل کریں. اور دوسری حکمت اللہ پاک کی ہر جملے میں، اللہ پاک کی ہر کام میں، ہر حکم میں، اللہ کے ہر امر کے اندر ایک حکمت ایسی ہوتی ہے جس حکمت کا آپ کو پتہ نہیں ہے وہ کیا ہونے والا ہے، لیکن آپ کے لیے وہ بہتر ہوگا. اللہ پاک نے وہ حکمت کو پوشیدہ کر کے رکھا ہوا ہے. یاد رکھیں اسی واقعے سے یہ بھی سبق ملتا ہے کہ دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم کے مطابق اپنا کام مکمل کر دیا، لیکن حکمت کیا تھی؟ حکمت یہ تھی کہ اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا درجہ بلند کرنا تھا، اس کو امام بناتا تھا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کو اللہ پاک نے قیامت تک کی صبح کے لیے یاد بنا دینا تھا. آج کئی سو سال ہو چکے لیکن ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ زندہ ہے. ابراہیم علیہ السلام کے اس واقعے کا تذکرہ کیا جاتا ہے. ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی اس قربانی کو یاد کر کے ہر مسلمان اپنے دل سے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام سے محبت کرتا ہے. تو لہٰذا حکمت اللہ کی جو ہے وہ پوشیدہ ہوتی ہے. آپ کا کام ہے مکمل فیل کریں. اور 7ویں نمبر پر جو غلطی ہوتی ہے علماء سے وہ یہ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اس جملے کی تشریح کرتے ہوئے عام طور پر غلطی یہ کی جاتی ہے لیکن جو حضرت علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو قربانی کی تھی، اب قربانی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تو نہیں ہوئی، اللہ نے روک دی. لیکن ہوا کیا؟ وہ جانور کون سا ذبح ہوا تھا؟ وہ جنت سے ایک جانور آیا تھا، اس جانور کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذبح کر دیا تھا. یہ بھی نہ قرآن کے اندر ہے نہ حدیث کے اندر ہے. اس لفظ کو دیکھ کر، ذبح عظیم کے لفظ کو دیکھ کر علماء یہ تشریح بیان کر دیتے ہیں کہ وہ جانور آیا تھا جنت، وہ ذبح ہوا تھا. اگر آ گیا تو کوئی مسئلہ نہیں. بات میرا سوال یہ ہے کہ یہ جانور جنت سے آیا تھا، یہ کہاں ہے؟ حدیث کے اندر ہے یا قرآن ہے؟ کہاں ہے؟ یہ ثابت کریں. لیکن ثابت نہیں ہوتا. اس کے مقابلے میں جو آگے جو آیت آ رہی ہے وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اللہ نے صراحتاً کہا کہ وہ جانور ذبح ہو گیا. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اللہ نے بعد میں جو آنے والے لوگ ہیں ان کے لیے اسی کو اللہ پاک نے سنت بنا دیا، اسی طریقے کو اللہ نے رائج کر دیا. اس آیت کے ظاہری الفاظ سے دیکھ کر یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ جانور جنت کا نہیں تھا بلکہ دنیا کا ہی جانور تھا، کیونکہ قربانی اسی طریقے کے اوپر تب ہوگی جب وہ جانور بھی دنیا کا ہو. حضرت ابراہیم علیہ السلام لے کر آئے اور فدیہ اللہ پاک کے حکم کے مطابق یہ اسماعیل علیہ السلام کا فدیہ دنیا کا جانور آباد سے دے. تب یہ طریقہ ہے کہ اللہ نے یہی طریقہ پھر بعد میں آنے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے اللہ پاک رائج کر دے. قرآن کے صریح الفاظ سے یہی تشریح بنتی ہے. ٹھیک ہے. اور اگر یہ تشریح کی جائے کہ وہ جنت سے جانور آیا تھا، پھر یہ قرآن مجید کی آیت کے صحیح الفاظ کے مطابق نہیں بنتا، اور نہ حدیث کے اندر ہے نہ کہیں جگہ سے یہ ثابت ہوتا ہے. لہٰذا یہ 7 مقام ایسے ہیں جن میں علماء عام طور پر غلطیاں کرتے ہیں. میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، واللہ عالم بالصواب. اگر ان کے اندر کسی قسم کی کوئی غلطی ہو گئی، کسی قسم کی کوئی کمی پیشی ہو گیا، تو میں نے اپنے علم اور اپنے مطالعے کے مطابق کی ہے، اور میرا مطالعہ اتنا زیادہ نہیں ہے جو میں یہ کہہ سکوں کہ اپنے علم اور اپنے مطالعے پر فخر کر سکوں. میں نے صرف وہ مطالعہ کیا ہے جو مجھے مل سکا ہے. دعا اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بآخر دعوانا الحمدللہ.